حدود طائر صدرا حضور جانتے ہیں، حدود طائر صدرا حضور جانتے ہیں، کہاں ہے عرش معلی حضور جانتے ہیں، حدود طائر صدرا حضور جانتے ہیں، کہاں ہے عرش معلی حضور جانتے ہیں، پہنچ کے سدرہ پہ روح الامین بولے، پہنچ کے سدرہ پہ روح الامین بولے، یہاں سے آگے کا رستہ، یہاں سے آگے کا رستہ حضور جانتے ہیں۔